جائے درو حفاظت کروں گی میں
القصب في خيم ملاني بحال بيتي مدر حضرت زينب جگر خيم کے گرد پھرنے لگی ہو کے بے قرار گزری تھی نیست تو شب کے نظر آیا ایک سوار دیکھا جناب زینب آلِ وقار نے اور خیمے کے سمت رخ کیا اس سوار نے بڑھ کر پکار حضرت زینب جگر پگر آگے قدم بڑھے نہ خبردار سبے لگا ہے عدرت محبوب کے خیمے کی سین تو آگیا پھر بڑھ کے وہ اٹھا جو آیا زینب آلِ وقام کو اور جا کر قریب گھوڑے کے پکڑا لگا کو اس وقت سوار نے زینب سے یہ کہا خیمے میں جا کے بیٹھ تو اے غم کی مور میں آپ کے پاس بار بنوں تیرے زینب نے پوچھا رحم کا تیرے سبب ہے کیا یہ تو کھلا محب رسول انام ہے بتلا مگر شباب کے کیا تیرا نام ہے سن کر سوال ہو گیا تصویر بے اور پھینک دے نقاب الٹ کر بسے کیا دیکھتے ہیں حضرت زینب جگر جگر گھوڑے کے پشت پر ہے علی ولی یہ دیکھ کر نظر تو ہوا دل کباب سے کرنے لگی یہ بین لپٹ کر رکاب سے جبر میں قتل ہو چکا